बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, जब मैं क्रिकेट खेलता था तो क्रिकेट की दुनिया के अंदर अपने अपने अंपायर होते थे। हर मुल्क अपने अंपायर खड़े करता था और मैं 20 साल इंटरनेशनल क्रिकेट खेला हूँ, तो जो 10 साल थे, 10 साल से भी ज़्यादा, कुछ 14-15 साल थे जिसमें अपने अपने अंपायर होते थे और बहुत इंतशार होता था क्रिकेट ग्राउंडों पे, क्योंकि जब टीम दूसरे मुल्क में जाके हारती थी वो कहती थी जी उनके अंपायरों ने हमें हरा दिया। और कई दफ़ा ये ठीक होता था कि अपने अंपायर अपनी टीम की मदद करते थे। तो मुझे फ़ख्र है कि मैं वो कप्तान था जिसने क्रिकेट की दुनिया में न्यूट्रल अंपायर लेके आया कि अंपायर एक तीसरे मुल्क के होने चाहिए जो न्यूट्रल हों, ताकि जो जीते और हारे वो हार मान जाए, ये ना कहे कि जी दूसरों के अंपायरों ने मुझे हरा दिया। और पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने पहली दफ़ा क्रिकेट की तारीख़ के अंदर हम न्यूट्रल अंपायर 1986 में लेके आए और उसके बाद फिर सारी दुनिया में न्यूट्रल अंपायर आ गए। और आज जो आप क्रिकेट मैचेस पे ग्राउंडों पे देखते हैं तो वो सारा इंतशार ख़त्म हो गया है, क्योंकि लोगों को फ़ैसले मुनसिफाना लगते हैं अब, क्योंकि अब उनको ये नहीं लगता कि अपने मुल्क के अंपायर अपने मुल्क की मदद कर रहे हैं। अब मैं आता हूँ पाकिस्तान पे। देखिए, मैंने जब तहरीक इंसाफ शुरू की थी 27 साल पहले, उसकी वजह ये थी कि मैं ये आपको बार बार बता चुका हूँ, मैं फिर आपको बताना चाहता हूँ। जो सारी दुनिया में मैं फिरा और क्रिकेट की वजह से सारी दुनिया मैंने देखी, और ख़ास तौर पे बरतानिया का निज़ाम, क्योंकि मैं वहाँ प्रोफेशनल क्रिकेट खेलता था, आधा साल उधर आधा साल इधर, और यूनिवर्सिटी भी उधर गया था। वो मैं जब जितना मैं निज़ाम समझता गया, मैं इस नतीजे पे आ गया कि जो हज़रत अली का एक रज़ी अल्लाह ताला का कौल था कि कुफ्र का निज़ाम चल जाएगा लेकिन जुल्म और नाइंसाफ़ी का निज़ाम नहीं चल सकता, मैं इस नतीजे पे आ गया कि हमारा निज़ाम में जब तक इंसाफ नहीं होगा, हम एक वो जो कायदे आज़म का और अल्लामा इकबाल की ख्वाब थी कि एक अजीम मिसाली इस्लामी रियासत बनानी थी हमने, फलाई रियासत, और वो जिसकी बुनियाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ पे रखी थी, अदल और इंसाफ पे, हम वो बन ही नहीं सकते जब तक हम इंसाफ ना लेके आए मुल्क। और ये जद्दोजहद रही है 27 साल से। 3.5 साल गवर्नमेंट में भी बैठ के पूरी कोशिश की कि ताकतवर को कानून के नीचे लेके आऊँ, लेकिन एक आर्मी चीफ के पास वीटो पावर थी, उसने नहीं माना, उसने नहीं किया, क्योंकि वो करप्शन को यानी नाइंसाफ़ी को बुरा नहीं समझता था। अब देखें, अभी जो हालात हैं मैं कौम के सामने रखना चाहता हूँ। पहले तो मैं अपना केस रखना चाहता हूँ। अब ये हो क्या रहा है, 12 मई से हम ये जो जज दिलावर है इसके ख़िलाफ़ हमने कहा हुआ है कि हमें इसे इंसाफ नहीं मिलेगा। जिस तरह इसने फ़र्द जुर्म मेरे पे लगा दिया, मेरे सुने बग़ैर, और वो भी आके जब मुझे गैर कानूनी तौर पे पकड़ा हुआ था इन्होंने जेल में, तो उसने वहाँ आके अदालत लगा दी, ना मेरे वकील को पता ना मुझे पता, और वहाँ आके फ़र्द जुर्म लगा दिया। तो हमें तब से पता चल गया कि यहाँ इंसाफ नहीं हमें मिलेगा। हमने एप्लीकेशन फ़ाइल की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि हमारा ट्रांसफ़र किया जाए, हम किसी और जज के सामने केस लगाया जाए, ये हमारा हक़ है। लेकिन बदकिस्मती से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो चीफ जस्टिस बैठे हुए हैं, उन्होंने भी सबसे ज़्यादा, जब 9 मई को मुझे जिस तरह घसीट के लेके गए और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गैर आइनी और गैर कानूनी था जो मुझे अगवा किया, उसने हाई कोर्ट चीफ जस्टिस इस्लामाबाद के होते हुए उन्होंने उसको जायज़ करार दे दिया। तो हमें तो वहाँ भी बड़े गिले शिकवे आ रहे थे। उससे पहले तहरीक इंसाफ के हमारे जो इलेक्शन कमीशन के केसेस लगे हुए थे, हमारे जो वकील अनवर मंसूर, वो बार बार कहते थे कि यहाँ में इंसाफ ही नहीं मिल रहा। जो फॉरेन फंडिंग का केस था, हम सुप्रीम कोर्ट ने कहा हुआ है कि सबके इकट्ठे सुने जाएं, सारे जो बाकी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग, पीटीआई, इकट्ठे सुने जाएं कि फंडिंग किधर से आती है, उनके केस सुने ना जाएं। ये आमिर फारूक के पास लगे हुए थे, हमें बड़ा एतराज़ था। फिर आज़म स्वाति, उन्होंने तो बाकायदा लेटर देखा कि मुझे यहाँ इंसाफ नहीं मिलेगा। और फिर जब वो हुआ, फिर उससे पहले टेरियन केस,
جو 3 ممبر بینچ نے، جب 2 ممبرز نے کہہ دیا کہ وہ کیس مینٹینیبل نہیں ہے، جسٹس صاحب نے وہ کیس لے کے بیٹھ گئے. تو ہم نے پھر دونوں کی طرف، ہم نے دونوں ججز کا کہا کہ یہ ہمیں ان امپائرز پہ اعتماد نہیں ہے، یہ ہمارا رائٹ ہے. ہم نے ریکوزل کا کہا. اب آج کیا ہوتا ہے؟ آج جو سپریم کورٹ میں ہم پہلے جب یہاں سے نہیں انصاف ملا، پھر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ گئے، وہاں انصاف نہیں ملنا تھا، ہم سپریم کورٹ چلے گئے. سپریم کورٹ نے کہا کہ جو ہماری پٹیشنز لگی ہوئی ہیں ہائی کورٹ میں، وہ سب اکٹھی سنی جائیں. اب آج اکٹھی سنی نہیں گئی پٹیشنز. جو ہماری پٹیشن تھی ٹرانسفر کی، ہماری ریکوزل کی، ہم نے کہا کہ جسٹس عامر کو ہماری نہیں سننی چاہیے ہماری پٹیشنز، وہ بھی ڈسمس ہو گئی، وہ اگنور ہو گئی. جو ہم نے گواہ کا کہا ہوا تھا کہ ہمیں گواہ کا تو موقع دیں کہ ہم فیئر ٹرائل، اور اب تو میں خیر وکیل ہی بن گیا ہوں کہ آرٹیکل کا آئین کا 10A کہتا ہے فیئر ٹرائل کے اندر ہمیں موقع ملنا چاہیے کہ ہم اپنے گواہ پیش کریں. اور وہ گواہ ڈال دیے آگے، اور کل انہوں نے کہہ دیا کہ ہمایوں دلاور ہماری فائنل آرگیومنٹ سن سکے. اب ہماری فائنل آرگیومنٹ وکیل کیسے کرے جب ہمارے گواہی نہیں پیش ہوا ہے؟ یہ فیئر ٹرائل کیسے ہوتا ہے؟ آج انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا. تو نہ وہ ٹرانسفر کیا ہمایوں، نہ اس کا سنا ہمایوں کا دلاور کا کہ ہمیں ٹرانسفر چاہیے وہاں سے، نہ انہوں نے سپریم کورٹ جس نے کہا کہ سب اکٹھی پٹیشن سنی جائے، نہ انہوں نے وہ سنا. 7 پٹیشنز تھیں، ان میں سے انہوں نے صرف جو باقی آگے کر دی یا ڈسمس کر دی، اور جو اصل ہم ٹرانسفر چاہتے تھے وہ کی نہیں. اور یہ بھی نہیں اسے باؤنڈ کیا کل دلاور کو، کہ جج دلاور کو، کہ وہ تب تک فیصلہ نہیں کر سکتے، آرگیومنٹس پوری نہیں سن سکتے جب تک ہمارے گواہ پیش نہ ہوں. اب وہ کل کے اوپر پھر ڈال دیے. اب میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، فیصلہ جو بھی آ جائے گا ڈسکوالیفائی کر دیں گے. کیا میں مطمئن ہوں گا؟ کیا یہ قوم مان جائے گی اس فیصلے کو؟ سب کو پتہ ہے کہ یہ 200 تقریباً کیسز ہیں. مقصد صرف ایک ہے، کسی طرح عمران خان کو راستے سے ہٹایا جائے، کسی طرح تحریک انصاف کو ختم کیا جائے. یہ سب کو پتہ ہے یہ کیا ہو رہا ہے. 9 مئی جب بھی انشاءاللہ کسی دن اس ملک میں آزادانہ تحقیقات ہوں گی، 9 مئی پہ چیزیں سامنے آ جائیں گی. اور یہ کبھی بھی نہیں ہوا کہ ایک سائڈ فیصلہ کر لیتی ہے، گورنمنٹ کا فیصلہ کہ جی تحریک انصاف اس کے اندر گلٹی ہے، ہم قصوروار ہیں، اور ہمارا موقف ہی نہیں سامنے رکھا جا رہا. ہمیشہ جج دونوں سائڈ سن کے فیصلہ کرتا ہے. تو وہ اب نظر آ رہا ہے کہ جس طرف جا رہا ہے، وہ جو انہوں نے 9 مئی کے بعد جو کیا، سارے ملک کے اندر تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن ہو گیا. وہ چلتا آ رہا ہے، ابھی بھی کریک ڈاؤن آ رہا ہے. اور نظر آ رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح پارٹی کو ختم کیا جائے. اب جو بھی یہ کر رہے ہیں کریک ڈاؤن، سارے جو بھی لوگ اس کے پیچھے ہیں، کیا ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ پارٹی تب ختم ہوتی ہے جب اس کا ووٹ بینک ختم ہوتا ہے؟ ذرا بازاروں میں نکل کے دیکھیں، دیہاتوں میں چلے جائیں، پوچھیں تو صحیح لوگوں سے کہ وہ ووٹ کس کے لیے ڈالیں گے. جتنا ظلم ہمارے اوپر بڑھتا جا رہا ہے، اتنا ہی ہمارا ووٹ بینک بڑھتا جا رہا ہے. پارٹی تو ایسے نہیں ختم ہونے لگی. تو اب پارٹی کی اس وقت 70 سے 80% اس وقت پاکستان میں اس کی ایکسیپٹیبلٹی ہے، یعنی لوگ اس کے ساتھ ہیں. تو جو ایک وہ نظام آ رہا ہے جو کہ 70 سے 80% لوگوں کی رائے کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور ایک اور کوئی نظام لینا چاہتے ہیں. کیا ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ ہم ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ اور میں ایک وہ پاکستانی ہوتے ہوئے جس کا جینا مرنا یہاں ہے، جو باہر نہیں جانے لگا، جس کے پاس کوئی پیسے بینکوں میں باہر نہیں پڑے ہوئے، کوئی پراپرٹی باہر نہیں ہے، جو تھی بیچ کے پاکستان آ گیا ہے، وہ پاکستانی آج کہہ رہا ہے کہ اس وقت ضرورت ہے کہ سوچیں کہ ہم یہ ملک سے کیا کر رہے ہیں. ایک جماعت اور ایک لیڈر کو باہر کرتے کتنا نقصان کر رہے ہیں اپنے ملک کو. اور جو بھی یہ پلان بن رہے ہیں کہ اس کے کوئی ملک چل جائے گا ڈنڈے کے زور سے، لوگوں کو جیلوں میں ڈال کے، ایک پولیس اسٹیٹ بنا کے، ان کو دنیا کی تاریخ کا کوئی تاریخ کا آئیڈیا ہی نہیں ہے.
آپ یہ دیکھیں، میں اپنی قوم کو صرف آپ کو ایک قسم کا تاریخ کا لیسن بھی دینا چاہتا ہوں، ہر اپنے نوجوانوں کو خاص طور پہ. میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، 1945 میں دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ آدھا ہو گیا، آدھا چلا گیا جمہوریت کی طرف، آدھا چلا گیا یہ پولیس اسٹیٹ بن گیا ڈکٹیٹرشپ کی طرف. آدھے میں انہوں نے ان کو بند کر کے کنٹرول کیا لوگوں کو، ان کی آزادی رائے ختم کی، حقیقی جمہوریت ختم کر دی، حقیقی